بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے سب خوش ہوں گے، آباد ہوں گے. اللہ سب کو خوش و آباد رکھے، آمین. یہ سحری کا ٹائم ہے، اب ہم لوگ سحری کر رہے ہیں. اس کے بعد سارا دن وہی ریگولر کام اور پھر افطار. افطار بالکل سمپل سی تھی، صرف فروٹ چاٹ بنائی تھی اور ہم سارے گھر سے تھوڑی سی افطاری آئی تھی ساتھ میں. آج میں نے بنایا تھا پیچ جوس اور ساتھ میں ٹینگ تھا جیسے ریگولر ہوتا ہے. آج ہم بنا رہے ہیں چپل کباب. چپلی کباب، پشاوری کباب بھی کہتے ہیں. اس کی ریسیپی پہلے بھی ہے میرے چینل پہ، تو بس آج بچوں کا دل چاہ رہا تھا تو ہم نے دوبارہ سے، میں نے کہا چلیں آپ سے بنا لیتی ہوں. چپلی کباب بن رہے ہیں. ان کے جس اجزاء کی ضرورت ہے، یہ ہے قیمہ کوٹا ہوا، ہاتھ کا کوٹا ہوا قیمہ ہے، چکن کا ہاتھ کا کوٹا ہوا قیمہ، موٹا موٹا یہ دیکھیں کوٹا ہوا ہے. مشین قیمے والے کی خراب تھی، پھر ہاتھ پہ کٹوا لیا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اس کے اندر مکس کریں گے کٹا ہوا لال مسالہ. آپ کو تیز پسند ہے آپ تیز کر لیں، آپ کو ہلکا پسند ہے آپ ہلکا ڈال لیں. میں تیز پسند کرتی ہوں، میرے بچے بھی تیز پسند کرتے ہیں، تو میں اس میں ڈالوں گی 1.5 سے 2 ٹیبل اسپون کٹا ہوا لال مسالہ. ساتھ میں ہم ڈالیں گے ثابت سوکھا دھنیا 1 ٹیبل اسپون، کیونکہ مزہ آتا ہے سوکھا دھنیا بیچ میں منہ میں آتا ہے نا، بڑا مزہ آتا ہے، فلیور آتا ہے. ساتھ میں گرم مسالہ پسا ہوا، گرم مسالہ میں نے پیس کے رکھا ہوا ہے 1 ٹیبل اسپون گرم مسالہ. ساتھ میں ہم ڈالیں گے نمک حسب ذائقہ، اور اب ہم ڈالیں گے 1 کٹوری اس کے اندر یہ ٹماٹر. یہ 5 سے 6 ٹماٹر ہیں، ان کا بیج میں نے نکال لیا ہے، صرف اس کی اسکن ہے ٹماٹروں کی، یہ دیکھیں بیج نکال لیے ہیں. ہری مرچیں یہ 12 عدد ہیں، ان کی اتنی بڑی نہیں تھی، چھوٹے سائز کی تھی. اگر بڑی ہوں تو پھر بے شک آپ تھوڑی لے لیں. انار دانا 1 ٹیبل اسپون، اسے میں نے کوٹ لیا ہے. پیاز کو رفلی چاپ کر لیا ہے، ایک بڑی پیاز ہے، 1 سے 2 پیاز لے لیں، رفلی چاپ کر لیا ہے. اسے دھو کے میں نے اسٹینر میں رکھا ہوا تھا کہ اس کا پانی اچھی طرح نچڑ جائے. سمپل سی ریسیپی ہے، بہت ایزی مزیدار سی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم نے انہیں مکس کرنا ہے چیزوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسان ترین ریسیپی ہے اور مزیدار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس کے اندر مکس کریں گے بیسن کو. بیسن تھوڑا تھوڑا ڈالتے جائیں، مکس کرتے جائیں، دیکھ لیں کہاں پہ سیٹل ہو رہا ہے. 1 کپ کافی ہو جاتا ہے بیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثوابی سائڈ پہ جائیں نا، وہ لوگ اس کے اندر مکی کا آٹا ڈالتے ہیں، کیونکہ ان کی مکی بڑی مزیدار ہوتی ہے، فریش آٹا ہوتا ہے، وہ لوگ اس کے اندر وہ آٹا مکس کرتے ہیں، وہ بڑے ٹیسٹی ہوتے ہیں پشاوری کباب. انشاءاللہ یہ بھی بہت ٹیسٹی ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئل گرم ہو رہا ہے اور یہ میں نے ہاتھ میں، یہ دیکھیں ایسے کر کے بنا رہی ہوں چپل کباب. اس کی کوئی خاص شیپ کی ضرورت نہیں ہے، اندر ہی شیپ آئے گی اس کی. صحیح، پہلے میں 1 فرائی کر کے چیک کر رہی ہوں کہ اس کا نمک مرچ صحیح ہے. یہ 2 کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر اور نمک مرچ ایڈ کریں گے. آپ بڑے سائز کے بنا سکتے ہیں اگر آپ کا پین بڑا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اور بھی میں نے ساتھ سیٹ کر دی ہے، اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں کلر، دیکھیں ماشاءاللہ. اسے ہلکا ہلکا دباؤ بھی آپ دے دیں، اور ماشاءاللہ رمضان کا بابرکت مہینہ گزر رہا ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بس اب تو اینڈ ہی ہو گیا، تھوڑا سا ہی رہ گیا ہے، پتہ
بھی نہیں چلا, اتنا بہترین منتھ گزر گیا. اللہ کا لاکھ لاکھ جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے. آپ سب بھی پلیز پلیز دعا میں یاد رکھیے گا. ماشاء اللہ سب عبادت کر رہے ہیں بہت ہی زبردست قسم کی, اور اب تو ویسے بھی تاک راتے ہیں, روز کی عبادت کی رات, روز مزیدار پرسکون. اور ویسے بھی جب ہم نماز قرآن پڑھتے ہیں کتنا مزہ آتا ہے, نیند آتی ہے. اور آج میں ایک جگہ پہ گئی, وہاں درس لے رہی تھی تو وہ بتائی تھی ہم لوگ فضول کوئی بہت کرتے ہیں. میں نے کہا بات صحیح ہے, جیسے فون کیا اگلا بندہ سو رہا ہے, ہم نے یہ بھی نہیں دیکھتے کہ وہ سو رہے, بس ہم نے کال ملا لی, ہمارا جب دل کیا ہم نے کال ملا لی اور بات کر دی. اور کیا کسی نے ہمیں کال کی تو ہم نے اس کے ساتھ اتنی لمبی لمبی باتیں شروع کر دی, پتہ نہیں اس کا بیلنس تھا یا نہیں تھا, اس بیچارے نے کس مجبوری کے تحت آپ کو کال کی تھی, یہ سوچے بغیر کیا حال ہے, پھر کیا کر رہی ہو, پھر عید کی تیاری ہو گئی. یعنی کہ ہم بولتے جاتے ہیں, کم بولنا بھی عبادت ہے, خاموشی ایک عبادت ہے, یہ بات بھی سچ ہے. مجھے بڑی اچھی لگی ان کی باتیں, بہت اچھے طریقے سے سمجھا رہی تھیں وہ کہ ہم لوگوں کو جتنی کوشش کرنی چاہیے ذکر میں مصروف رہنا چاہیے. ویسے بھی کہتے ہیں نا زیادہ بولنے سے وہ کیا کہتے ہیں زبان کنجی ہے, دکان ہے, جب تک آپ کھولتے نہیں ہیں اس کا پتہ نہیں چلتا اگلا انسان کیسا ہوتا ہے. اس لیے بہتر ہے خاموش رہیں اور بچت میں رہیں, اگلا سمجھے کہ آپ بہت سمجھدار ہیں, اسے خوش فہمی میں اگلا رہ جائے, عزت بھی رہ جائے گی ہماری. یہ میں اپنے لیے کہہ رہی ہوں, اپنے اوپر لاگو کرنے کے لیے الفاظ, میں کسی کو کہہ نہیں رہی ہے. میں آپ سب سے معذرت اگر برا لگے, یہ میں ایک جسٹ میں نے آج سنا تھا درس تو مجھے اچھا لگا, میں آپ سے شیئر کری تھی اور کوشش کری تھی کہ اس پہ میں خود عمل کروں. سچ میں بہنیں ہوتی ہیں کچھ ہے, صبح صبح اٹھا پہلا کام کیا کیا, فون کر لیا بہنوں کو, سب سے پہلا کام کیا, ایک بہن نے ایک فون کیا دوسری کو, آج ہم نے جی یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. یہ سہیلیاں ہوں بہنیں ہوں یہی کام ہوتا ہے. ہاں جی کیا کیا آج آپ نے, آج آپ نے کیا کیا, اچھا وہ میرے گھر آیا میں اس کے گھر گئی, وہ آیا اس نے اتنا کھایا, یا ہم کہیں گئے. ہم لوگوں کی سب کی یہ روٹین ہے, بس اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کاموں کے اندر مصروف رکھے. میرا مقصد کسی کو بھی کچھ کہنا نہیں ہے, پلیز آپ میری بات کا برا مت مانے گا. میں آج جسٹ درس لے کر آئی ہوں تو وہ میں آپ سے شیئر کر رہی تھی, مجھے بہت اچھا لگا ان کا درس. اس طرح کی باتیں تو اچھی ہوتی ہیں نا, دیکھیں وہ ہمیں ایک اچھی چیز سمجھا رہی تھیں. یہ چیزیں ہمیں سمجھنی, اپنے بچوں کو ہمیں سمجھانا چاہیے آپس میں فرینڈس کے اندر. پھر پڑھائی کی آپ کی عمر ہے, پڑھنے کی آپ پڑھائی پہ توجہ دیں. اس طرح سے ہماری عمر ہے, گھر کے کام یہ وہ نہیں, ہم لوگ سہیلیاں دوستیاں انہوں میں ہی انہیں میں ہی لگی ہوئی ہیں تقریباً خواتین. بس اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے. دیکھیں رکھنا بھی چاہیے, وہ بھی بہت اچھی بات ہے, ایک دوسرے کا خیال رکھیں. بس یہ ہے کم ٹو دا پوائنٹ بات کریں تو زیادہ بیسٹ ہوتا ہے. کیا فون کریں, ہاں جی کیا حال ہے, ٹھیک ہے, کوئی ایمرجنسی کال ہے کریں اور بس ختم. میسج لکھ لیں زیادہ ہے تو, اگر آپ میسج لکھیں وائس, اب تو واٹس ایپ نے وائس میسج کا بھی سہولت دی ہوئی ہے, وہ کر دیں, اگلے پاس ٹائم ہے وہ آپ کا پڑھ لے گا سن لے گا. اور کسی سے ناراض مت ہو, کسی اپنی طرف سے مت سوچیں, پتہ نہیں وہ میرے سے بات کر رہے نہیں کر رہا کیا مسئلہ ہے, اپنی طرف سے مت سوچیں, اچھا اچھا سوچیں آپ. میرے خیال میں ہم جتنا اچھا اچھا سوچیں گے نا تو ہمارے لیے اچھا ہی ہوگا, ہم سب کے لیے اچھا سوچیں, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اچھا کر دے گا. آزمائی ہوئی بات ہے, اور یہ باتوں باتوں کے اندر ہمارے تقریباً چپلی کباب بھی ریڈی ہو گئے ہیں. یہ جی بن چکے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلر دیکھیں کتنا پیارا آیا. اب ہم اس کا دوسرا سیٹ رکھ. الحمدللہ الحمدللہ مزیدار سے چپلی کباب ریڈی ہو چکے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, کلک دا بیل بٹن. اللہ حافظ.